عالمی تحریک سنی دعوت اسلامی حیدرآباد کے زیر اہتمام عظیم الشان شان اہل بیت اطہار و سیدنا عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہم کانفرنس منائی جا رہی ہے بتاریخ 10 سپٹمبر بروز پیر بعد نماز عشاء بمقام روبرو سلیم ہوٹل جھرہ آصف نگر روڈ قریب تاج فنکشن ہال. اس عظیم الشان کانفرنس کو عالمی شہرت یافتہ خطیب ذی اثر حضرت مولانا سید امین القادری صاحب حفظہ اللہ نگران سنی دعوت اسلامی مالیگاؤں مخاطب فرمائیں گے. آپ تمام حضرات ما احباب ضرور شرکت فرما کر محبت اہل بیت و صحابہ اکرام کا ثبوت